گورا شیخو ملکیت گورا جناب مغدوم لیاقت علی قریشی رئیسا غوث پور قریشیا تحصیل میاں چنو ضلع خانوال مالک بھی خود اسمار بھی خود جی گورا جناب کے سامنے شیخو آؤ جی مغدوم لیاقت علی شاہ قریشی مالک بھی خود ہسوار بھی خود یہ پروگرام پنجاب رائے یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں اور رنگ اور رنگ پروگرام انجوائے کریں لائک کریں اور شیئر کریں سبسکرائب کمی محسوس ہو رہی ہے بار کے کام ہینڈ داری کام
سید علی جعفر سلطان Oh.
जिंदाबाद मखदूम से सदा सलामत रहे। रोज कहता हूँ भूल जाओ तुझे।